موت چھپے لیے راکھی ہے. تو اے مومنین اولیاء کرام کیش کے بھائی جو بے چیز تیار راکھو بے چیز ایک تیار راکھو تمہارو بستر نے بیجو تیار راکھو تمہاری بیگ سفر پر جاوانو چھے جو اگر موت آوے نے تے وقت تمہیں کیسو کہ بھائی چلو اپنے بازار سے بستر خرید لانی ہے موت آوی تو تے وقت تم نے کوئی اجل کوئی موقع کوئی مہلت ملے نہیں تے وقت بستر خریدوا کہاں جاسو نے ملک الموت آؤ تے وقت اپنے کہیے پرہیزگاری میں سامان کوئی تیار نہیں تھی چلو اپنے بیگ کاڑیے اوپر چھ جھٹکیے میں پچھی ہمیں اپنے بیگ میں اندر اپنا سامان بھریے تے وقت اکی مہلت نہ تھی کہ زادو تقوی پرہیزگاری میں سامان نماز روزہ حج جہاد زکات ولایت فیض خدمت سخاوت امداد اعمال صالحات تے وقت اپنے جمع کریے نا کوئی مہلت نہ تھی کوئی وقت نہ تھی. تو بے چیز اولیاء اللہ کرام کے کہ بستر میں بیگ بستر یعنی فراش بیگ یعنی عیبت جھولی بے چیز تمہیں ساتھ راجیو. مولانا امام حسین علیہ السلام مدینۃ المنورہ ماتھی نکلا تو تے وقت اپنا اونٹوں پر اپنا تمام توشو اے مومنین تیار چھے کہ ایک حسینی حسین اپنے سے سو مانگے چھے کہ تن چیز ماں تائید کرو حسین سو مانگے چھے تن چیز ماں تائید کرو ایک مارا نام پر مومنی نے جمارو بے مارا نام پر مومنین نے شربت یا پانی پلاؤ بے تیسرو مارا نام پر رو رہا انہیں کئی نہیں تو چہرہ پر ملال لاوینے ماتھانے نیچو کرینے حسین نا ماتم میں عظمت میں عزت میں خاطر فقط چہرہ پر ملال لاوی میں روا جیو مو کرو آٹھ جنت ملی گئی. کتنی جنت؟ آٹھ جنت ایک آنسو جاری کردار نے حسین پر. سفر کرتے وقت نہ سفر پر کوئی شخص جائے نہ سفر کرے پانچ چیزوں میں فائدہ ہے وہ نہیں تھائش. پہلے سفر کرواتی اللہ تعالیٰ ہم نے غم نے دور کرے ہم نے غم نے کوئی ملال ہوئی رنجش ہوئی سفر کرو اللہ تعالیٰ آہو آب و ہوانی تبدیلی تھی طبیعت میں تازگی لاوے ہم نے غم دور تھائش. بیجو زندگی واسطے اللہ تعالیٰ توشو مہیا کرے کوئی وہ اسباب مہیا کرے کوئی نہیں ملاقات تھی جائے کہیں ملی جائے وطن طرف آؤ آج دھر بیٹھی ہوتا دس ذرا غیر حضر ہوئی ایک مہینہ نفر ہوتا اللہ تعالیٰ تیرے درمیان اپنی غیر حضری ماں اپنی غیر موجودگی ماں جو نہیں اپنے فکر ہو جنہیں واسطے ہمیں پریشان ہوئی آئیے تمام رستہ ہموار تھے ہی آئیش بھائی پہلے تو آ سوچو تو تم کہ اللہ تعالیٰ ہوا اسباب مرا مہیا کر سے کہ وپر ماں جب نہیں اللہ تعالیٰ تیزی لاؤ سے نہ ہمیں فلانی سفر پر سے آؤ اللہ تعالیٰ ہماری تمام تجارت نہیں تصویر بدلی نہ کی روزگاری نے اندر اللہ تعالیٰ تو شو آپ سے تیسرو علم حاصل تھا سے علم علم جاتی وقت سفر میں دوران سواری ماں ٹرین ماں بس ماں کوئی بھی جگہ اللہ تعالیٰ ہوا شخص نے ملائی آپ سے کہ آپ لوگ جو دائروں سے اپنی جو جانکاری ہسے اپنی جو معلومات ہسے یہ الگ دائرہ ماسی آوتا ہسے الگ شمل ماسی آوتا ہسے الگ لوگوں نے فرقہ نے مذہب نہ ہسے الگ خیال آتا شخص ہسے آپ میرے ساتھ گفتگو کر سو کہ یہ چیز تم نے مل سے کہ زندگی ماں کوئی وقت جانی نہ ہوئی زندگی ماں کوئی وقت یہ علم حاصل نہ کی دو ہوئی تیسرو علم حاصل تھا سے چھوٹو اللہ تعالیٰ تمہاری زندگی ماں ادب آپ سے ادب کوئی شخص سفر میں ارادہ کرے تن چیز کرے
تنجیز. ایک تو پہلے بے رکعت کی نماز پڑھیں, بے رکعت کی نماز, پہلی رکعت میں الحمد نقول ہو اللہ, بیجی میں الحمد نقول اعوذ برب الفلق. اگر آپ بے رکعت کوئی مسافر پڑھی, سیدنا قاضی نعمان صاحب ذکر لانے کہ آ نماز کرتا انہیں واسطے بہتر کوئی خلیفہ نہیں, خلیفہ اینی جگہ پر کوئی شخص آ نماز بنے چینا گھر ماں, سفر پر کوئی جائد میں بے رکعت نی نماز, واسائی سفر یا قضائی ہوائی جنیا بے رکعت نی نماز پڑے, اللہ تعالیٰ یہ بے رکعت نی نماز نے خلیفہ بنا دے جو مسافر گھر ماں مکی جائے. نہیں, یہ بے رکعت نی نماز یہ شخص نے واسطے حفاظت نو سبب بنے, کہ جے وقت نکلے تے وقت یہ شخص پر لازم چھے کہ دعا پڑے اللہم انی استودعک نفسی و اہلی و مالی و دینی و دنیایا و آخرتی و امانتی و خاتمت عملی. مختصر دعا چھے, صحیفہ طیبیہ نے اندرا دعا پہ لیچ, آ دعا نو خلاصو بھی آپے نوچ, ادبنا عین المؤمنین سفر میں تمام ادب بھی آپے نیچ. آ دعا نو مطلب تھا ایش کیا ہے, اللہ تعالی مارا جان نے, مارا اہل و عیال نے, مارا دین نے, ماری دنیا نے, ماری آخرت نے, ماری امانت نے, مارا عمل نی مہر نے, یعنی تمام عملوں نے میں تونے سپرد کروں چھ, میں تونے سوپی رہوں چھ. اللہ تعالیٰ جے وقت مومن بندو سفر پر جائے اتنے پوتا نا اہل و عیال نے بے رکعت نماز پڑھی نے سوپیش, تو اللہ تعالیٰ اینی نماز نے خلیفہ مقرر کریش, میں عام مثل کوئی بھی مومن نکلے نماز پڑھی نے, یہ مومن سفر نا دوران جے بھی دعا کرے نے جے مقصد یہ نو سفر دو ہوئی, اللہ تعالیٰ آپ بے رکعت نا عوض نے اندر اینا تمام ارادہ نے, تمام مدعانے نے, تمام اینی امیدوں نے پوری کرے. مولانا علی مشکی کچھ رکھے کہ آپ جے وقت سفر میں ارادوں کرتا نے سفر سواری پر بیستا تو تیو قطع فرما ہوتا الحمدللہ اللذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. تمام حمد و ثنا اللہ واسطے ہے کہ جی اللہ تعالیٰ پاک ہے, کہ جی اللہ یہ آج جانور نے ہمارے واسطے پیدا کی دو نے تابع کی دو, یعنی ہمیں جانور پر سوار تیسو یا سواری پر سوار تیسو, یہ سواری نہ بناؤنا اور کون چھے اللہ تعالیٰ چھے, تو اللہ تعالیٰ نے گھنی صفتوں سنا کہ اللہ تعالیٰ یہاں سواری نے بنا لی, اے رب العالمین ہوں آ سواری پر تارو نام دینے سوار تھا ہوں.